سستا بازار، جہاں ہزاروں کی چیز صرف اور صرف 160 روپے میں ملتی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ہمارا چینل ولید خان آفیشیل ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ میں موجود بیل آئیکن بھی دبائیں تاکہ ہمارے تمام نئے آنے والے ویڈیوز آپ کو بر وقت ملیں۔ شکریہ دوستو۔
چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے، ہمارا چینل ولید خان آفیشیل ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ میں موجود بیل آئیکن بھی دبائیں، شکریہ۔